بتائیں کہ وہ کون سا عمل ہے جو ہر انسان کا قبول ہوتا ہے۔ درود شریف۔ ایسا وہ کون سا شخص ہے جو روز نہانے کے باوجود بھی پاک نہیں ہوتا؟ مشرک انسان۔ وہ کون سا فرشتہ ہے جسے یہودی اپنا دشمن سمجھتے ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ قرآن مجید کی وہ کون سی سورہ ہے جس کی ہر آیت میں لفظ اللہ آیا ہے؟ سورہ مجادلہ۔ وہ کون سی حالت ہے جس میں مسلمان پر ہر حلال چیز حرام ہو جاتی ہے؟ نماز کی حالت میں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ حوض کوثر قیامت کے دن کس جگہ لایا جائے گا؟ میدان حشر میں۔ تمام برائیوں کی چابی کس برائی کو کہا جاتا ہے؟ جھوٹ کو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کتنے عرصے تک فرعون کے گھر میں رہے؟ 30 سال تک۔ جنتی عورت جنت میں کتنے جوڑے پہنے ہوئے ہوں گی؟ 70 جوڑے۔ گھر میں کون سا عمل کرنے والے کے جسم میں شیطان داخل ہو جاتے ہیں؟ باتھ روم میں رونا۔ باتھ روم میں رونا شیطان کو دعوت دینا ہے، لہذا اس کام سے گریز کریں اور باتھ روم کو ہمیشہ صاف ستھرا رکھیں۔ رات کو باتھ روم کو صاف کر کے سونے سے بھی شیطان گھر سے دور رہتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کنویں میں کتنے دن تک رہے تھے؟ 3 دن اور رات۔ سب سے پہلے جہنم میں کس کو ڈالا جائے گا؟ قابیل کو۔ قرآن مجید میں پہلا سجدہ کس بارے میں ہے؟ 9ویں پارے میں ہے۔ حدیث کے مطابق کون سا رنگ دیکھنے سے نظر تیز ہوتی ہے؟ سبز رنگ کو دیکھنے سے۔ کس فرض عمل کو جنت کی چابی کہا جاتا ہے؟ نماز کو۔ سب سے پہلے کس نبی کی امت سے حساب لیا جائے گا؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت سے۔ کس طرح کھانا کھانے سے کھانا مکروہ ہوتا ہے؟ زیادہ گرم کھانے سے۔ خانہ کعبہ کا دروازہ کتنے کلو گرام سونے سے بنایا گیا ہے؟ 280 کلو گرام۔ وہ کون سے مسلمان ہے جس کی نماز جنازہ پڑھنا منع ہے؟ جس نے اپنے والدین کو قتل کیا ہو۔ قیامت کے دن سب سے پہلے کس مخلوق سے حساب لیا جائے گا؟ فرشتوں سے۔ کون سا عمل کرنے سے مومن کے دل کو سکون ملتا ہے؟ اللہ کا ذکر کرنے سے۔ کس مسلمان کا جھوٹا پینا حرام ہے؟ شرابی کا۔ کون سی مٹی جسم پر لگنے سے فرشتے دعا کرتے ہیں؟ سجدے کی مٹی۔ نماز میں سستی کرنے والا قیامت کے دن کس جانور کی شکل میں ہوگا؟ سور کی شکل میں۔ عورت کے جسم کے کس حصے پر نشان پڑ جانا جادو کی علامت ہے؟ ناخن پر۔
कौन सा इंसान जन्नत की खुशबू से भी महरूम रहेगा? वालिदैन का नाफरमान। ऐसा कौन सा दरख्त है जिसे मुसलमान दरख्त कहा जाता है? खजूर का दरख्त। हदीस के मुताबिक इंसान की सबसे अच्छी आदत क्या है? कुरान की तिलावत करना। किस मस्जिद में हज का खुतबा दिया जाता है? मस्जिद निमरा में। कुरान मजीद की हिफाजत का जिम्मा किसने लिया है? खुद अल्लाह ताला ने। वो कौन सी नमाज है जिसे घर में पढ़ना ज्यादा बेहतर है? नफल नमाज। नफल नमाज घर में पढ़ना ज्यादा बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस उम्र में सादिक और अमीन का लक़ब मिला था? 25 साल की उम्र में। वो कौन सा जानवर है जिसे जन्नत की दोस्त कहा जाता है? बिल्ली को। ख्वाब में कौन सा जानवर देखना दुश्मन का इशारा है? सांप को। वो कौन सी बीमारी है जो चाय पीने से जल्द आ जाती है? जोड़ों का दर्द। दिल की घबराहट दूर करने के लिए कौन सी सूरा पढ़नी चाहिए? सूरह अलम नशरह। नमाज के दौरान जमाई आना किस खतरनाक बात की इलामत है? नमाज के दौरान या कुरान पढ़ते हुए जमाई आना सुस्ती और फरहबी की इलामत है। नीज अच्छे काम करते हुए जमाई आना नज़रबंद की इलामत भी हो सकता है। लिहाजा हर वक्त सदका देता रहा करें और इस्तगफार को अपना मामूल बना ले। वो क्या है जिसको खाना और खिलाने वाला लानती है? सूद। किस मखलूक के असरात से इंसान को बुरे ख्वाब आते हैं? शैतान की वजह से। वो कौन सा गुनाह है जिसे करना अपने भाई का गोश्त खाने के बराबर है? गीबत करना। इंसानी जिस्म का कौन सा हिस्सा गुनाह करने से काला हो जाता है? दिल। क्या चीज खाने वाले की 40 दिन की नमाजें कबूल नहीं होती हैं? हराम का लुक्मा। ऊंचाई चढ़ते हुए क्या पढ़ना चाहिए? अल्लाहु अकबर। हदीस के मुताबिक किस तरह सोने से इंसान बीमार होता है? पेट के बल सोना। हदीस में औरत का जेवर किस चीज को कहा गया है? हया को। दुनिया में नशा करने वालों को अल्लाह ताला उनको दोज़ख में क्या पिलाएगा? दोज़खियों का पसीना पिलाया जाएगा। नमाज के दौरान हवा खारिज होना किस बात की इलामत है? नमाज के दौरान अगर हवा खारिज हो जाए तो उसका वजू टूट जाएगा और नमाज फासिद हो जाएगी। ऐसे शख्स पर दोबारा वजू करके नमाज पढ़ना लाजिम होगा। लिहाजा तनहा नमाज अदा कर रहा हो या बाजमात, बहर सूरत उसे चाहिए कि हवा खारिज होते ही वजू के लिए चला जाए। बेवजू हालत में नमाज के अमाल अदा ना करे। ये भी याद रहे कि अगर खराज हवा का तकाजा हो तो हवा को
बामशक्कत रोकर नमाज मुकम्मल करना मकरूह तहरीमी है। अलबत्ता अगर नमाज कज़ा हो रही हो तो नमाज कज़ा करने के बजाय हवा को काबू करके नमाज मुकम्मल करना बेहतर है। अहले जन्नत की पहली गज़ा कौन सी होगी? मछली का जिगर होगा। नमाज कसूफ में कितनी मर्तबा अजान दी जाती है? अजान नहीं देते। वो कौन सी खुराक है जो कभी खराब नहीं होती? शहद। वो क्या है जो हर इंसान के साथ ही पैदा होता है? शैतान। दुनिया की कदीम तरीन मस्जिद कौन सी है? खाना काबा है। सबसे पहले सर के अगले हिस्से के बाल किसके गिरे थे? हजरत आदम अलैहिस्सलाम के। तूफान नूह का आगाज किस मस्जिद के सहन से हुआ? मस्जिद कूफा से। गज़वा बदर में मुसलमानों के पास कितनी तलवारें थीं? गज़वा बदर में मुसलमानों के पास 8 तलवारें थीं। कुरान पाक को देखकर पढ़ना ज्यादा अफजल है या बगैर देखे? तो देख कर कुरान पढ़ना ज्यादा अफजल है। कुरान की आखिरी वही के कातिब कौन थे? हजरत अबी काब रजी अल्लाह तआला अन्हु। अल्लाह पाक किस अमल से खुश होता है? अल्लाह पाक बंदे के उस अमल से खुश होता है जब बंदा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर अल्लाह से मांगता है। कि कौन सा फरिश्ता जो कुरान का हाफिज है? हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। वल्लाहु आलम। क्या औरत अपने शोहर को तलाक दे सकती है? औरत अपने शोहर को तलाक नहीं दे सकती। नमाज जनाजा दर हकीकत मैयत की मगफरत के लिए एक दुआ है, इसकी हैसियत क्या है? फर्ज कफाया है। हर नबी को नबूवत पुख्ता उम्र में मिली। वो कौन से नबी है जिनको नबूवत बचपन में मिली थी? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत यहया अलैहिस्सलाम को। वो कौन सी चीज है जिसमें से धुआं निकलता है लेकिन वो गर्म नहीं होती? बर्फ। दौलत करीब आने लगे तो ख्वाब में कौन सी 5 चीजें आना शुरू हो जाती हैं? वो 5 चीजें जो दौलत करीब आने की निशानी है। कहते हैं कि दौलत करीब आती है तो 5 चीजें ख्वाब में नजर आना शुरू हो जाती हैं। नंबर 1 पहाड़ देखना या पहाड़ पर चढ़ना। नंबर 2 मछली देखना या मछली खाना। नंबर 3 ख्वाब में तख्त देखना, या जिस शख्स ने ख्वाब में घोड़ा या ऊंट देखा हो तो समझ लीजिए कि दौलत करीब आने की निशानी है। आखिरी सबसे बड़ा अजाब किस कौम पर आया? कौम समूद पर आखिरी सबसे बड़ा अजाब आया। इस्लाम का पहला झंडा किस कपड़े से तैयार किया गया था? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमामा शरीफ से। अल्लाह ताला का बनाया हुआ वो कौन सा जानदार है जो बाजुओं से उड़ता है? चमगादड़ वो परिंदा है जो अपने बाजुओं से उड़ता है। उन मुसलमानों के नाम बताइए जिन्हें इस्लाम कबूल करने की वजह से शदीद मसाइल का सामना करना पड़ा। हज़रत बिलाल हिब्शी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत अमार बिन यासर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत खबाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन तमाम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को इस्लाम कबूल करने की वजह से शदीद मसाइल का सामना करना पड़ा। इंसान मरने के कितनी देर तक लोगों की बातें सुन सकता है? 1 घंटा तक। बताइए हजरत शोएब अलैहिस्सलाम कितना अरसा नबी ना रहे?
آپ علیہ السلام 12 برس تک نابینا رہے۔ بیت المقدس میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فرمائش پر کس نے اذان دی؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس نبی کی بہن تھی؟ حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی تھی وہ حضرت لوط علیہ السلام کی بہن تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام کے زمین پر آنے سے پہلے روئے زمین پر کس کی حکومت تھی؟ جنات کی۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خرید کر آزاد کر دینے والی شخصیت کون تھی؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کیسے طاری ہوئی تھی؟ آپ علیہ السلام اپنے عصا کے سہارے کھڑے تھے تو آپ علیہ السلام وفات پا گئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کون سی صاحبزادی ام المومنین ہیں؟ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری غزوہ کون سا تھا؟ غزوہ تبوک۔ خلافت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں 2 فتنے اٹھے تھے، بتائیے وہ کیا فتنے تھے؟ ایک زکوٰۃ سے انکاری کا فتنہ، دوسرا مسلمہ کذاب جھوٹے نبی کا فتنہ تھا۔ کس نبی کو خواب آیا کہ ان کو 11 ستارے، چاند اور سورج سجدہ کر رہے ہیں؟ حضرت یوسف علیہ السلام کو۔ کون سے خلیفہ ہے جنہوں نے احادیث کو جمع کرنے کا خاص اہتمام کیا؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت ذوالقرنین نے کس نبی کے ساتھ بیت اللہ کا طواف کیا؟ حضرت ذوالقرنین نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ بیت اللہ کا طواف کیا۔ کیا صحابہ کو ولی کہتے ہیں؟ جی ہاں۔ وہ کون تھے جو جس زمین پر بیٹھ جاتے وہ سبز ہو جاتی تھی؟ حضرت خضر علیہ السلام۔ وہ کون سے پارے ہیں جس میں سب سے زیادہ سجدات قرآنی آتے ہیں؟ 19واں اور 30واں پارہ۔ وہ کون سی نماز ہے جو آپ کی قبر میں بھی آپ کے ساتھ موجود ہوگی؟ نماز فجر۔ اسماء الرجال سے کیا مراد ہے؟ راویوں کے حالات زندگی۔ اللہ تعالیٰ نے کتنی امتوں کو پیدا فرمایا؟ 1000 کو۔ بیت المقدس کی دیوار کا نام کیا ہے جہاں آ کر یہودی آہوزاری کرتے ہیں؟ دیوار گریا۔ جنت میں جنتی کس کی شکل میں داخل ہوں گے؟ حضرت آدم علیہ السلام کی شکل میں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم کیا کہلاتی ہے؟ قوم سابھی۔ حضرت اماں حوا علیہ السلام کے کتنے بچے پیدا ہوئے؟ 40 بچے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط کون سا پرندہ لے کر ملکہ سبا کے پاس گیا تھا؟ ہدہد۔ خانہ کعبہ کی سب سے پہلے تعمیر کس نے کروائی تھی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ دنیا میں سب سے پہلے ناخن کس نے کاٹے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سب سے پہلے چکی کس نے بنائی؟
حضرت سلیمان علیہ السلام نے شاہ نجاشی کے دربار میں کس نے تقریر کی؟ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ فرعون کی بیٹی کا نکاح کس پیغمبر سے ہوا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام سے۔ کس بادشاہ کے زمانے میں ہفتہ 10 دن کا تھا؟ فرعون کے زمانے میں۔ کس نبی کا مقابلہ 12,000 جادوگروں نے کیا تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے۔ کون سا جانور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ میں پھونک مار رہا تھا؟ گرگٹ۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ پاک کے نبی حضرت یعقوب علیہ السلام کا اصل نام کیا تھا؟ حضرت یعقوب علیہ السلام کا اصل نام اسرائیل تھا، جس کے معنی عبداللہ ہے۔ کیا ڈراؤنے خواب شیطان کی طرف سے آتے ہیں؟ ہاں۔ صحیح مسلم 2262۔ ہفتہ میں وہ کون سے 2 دن ہے جب جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں؟ پیر اور جمعرات کو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ وہ کون سا فرشتہ ہے جو صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا تھا؟ حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ وہ کون سے نبی علیہ السلام ہیں جن کے 12 بیٹوں کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے؟ حضرت یعقوب علیہ السلام۔ اسلام کے کس رکن کو آنکھوں کی ٹھنڈک کہا جاتا ہے؟ نماز کو۔ رمضان میں کون سی سورہ رات کو 50 بار پڑھنے سے 50 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ سورہ اخلاص۔ سورہ اخلاص 50 بار پڑھنے سے 50 سال کے صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔